بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جی خرم ڈیری فارم تے بہت ہی پیارے اور نواب جانور ماشاءاللہ لے آندے نی چیک کرو ماشاءاللہ جی 44 42 42 لیٹر والی گاواں ماشاءاللہ موجود ہیں ڈیرے کھلی ہوئی ہیں ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 8715 ضلع سرگوں دا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چے لگدا بہت پیارے اور نواب ہیرے ماشاءاللہ چیک کرو جی بالکل تازی ڈیلیوری ہے نال بندہ کھلاؤ دی ہائٹ چیک کرو اور جانور دی اگاڑی پچھاڑی چیک کرو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت پیاریاں وینا بہت پیارا اور نواب ہیرا ماشاءاللہ لے آندا بالکل تازی ڈیلیوری ہے ضلع سرگودا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چیں لگدا جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ نواب ہے نواب سونا سونا ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 8715 ضلع سرگودا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چیں لگدا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت پیارا ہیرا اللہ پاک اس دی زندگی کرے بہت ہی پیارا اور ڈاڈا ہیرا ماشاءاللہ بالکل تازی ڈیلیوری ہے تھلے ماشاءاللہ بچی جائی سو بالکل ہنس ہوئی ماشاءاللہ موٹھ والا تھن لگ گیا بہت پیارا ماشاءاللہ دانا جی ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 8715 ضلع سرگودا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چ لگتا ماشاءاللہ جی کوئی فارم دی کنڈم نہیں ہے کوئی کان دے وچ باری نہیں ہے کراس بریڈ ہے بہت ہی پیاری ماشاءاللہ ہیوی بریڈ ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی سونا ہے سونا اللہ پاک اس دی زندگی کرے ساڈے نمبر رابطہ 0300 796 8715 ضلع سرگودا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چ لگتا ماشاءاللہ چیک کرو جی بہت پیارا ماشاءاللہ دانا جی چلا ضلع سرگودا تحصیل بلوالے سالہ منٹر چ لگتا جی بہت پیاری چیز ہے ماشاءاللہ جی لمائی جانور دی چیک کرو اور جانور دا ماشاءاللہ چہرہ چیک کرو پرنٹ چیک کرو بہت پیارا ماشاءاللہ جانور ہے جی بچے تے آؤں گا بہت پیارا بالکل تازی ڈیلیوری ہے ماشاءاللہ سوئی ہوئی تھلے وچھی ہے چیک کرو ماشاءاللہ وچھی بھی ہے بہت پیاری ماشاءاللہ گاں بھی اور وچھی بھی ضلع سرگودا تحصیل بلوال ہے 0300 796 8715 ضلع سرگودا تحصیل بلوال ہے ماشاءاللہ پورا موقع